نہ بنا کے دکھاؤ, ایک پتا بنا کے دکھاؤ. یہ سوال اٹھایا, پھر آگے دعویٰ کیا, الہم اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا یہ سب کچھ کر کے دکھائے, کوئی ہے اللہ سوا, الہم اللہ, کوئی ہے اللہ کے سوا, کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں. پھر اللہ ہم سے گلہ کرتا ہے, بل ہم قوم یعدلون, پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں چلے جاتے, میں بلاتا ہوں تم منہ موڑ کے چلے جاتے, اذکرک وتنسانی, میں یاد رکھتا ہوں تم بھول جاتے ہو, استترک ولا تخشانی, میں تیرے گناہوں کو چھپاتا ہوں تم دلیر ہو جاتے ہو, حیا کرنے کی بجائے بے حیا ہو جاتے, میں احسان کرتا ہوں, اخلق ویعبد غیری, ارزق ویشکر سوائی, پیدا میں کرتا ہوں سجدہ کسی اور کو کرتے ہو, رزق میں دیتا ہوں شکر کسی اور کا ادا کرتے ہو, یہ کیا تم کرتے ہو, خیری الی العباد نازل وشرہم الی صاعد, روزانہ میری رحمتیں تم پر بارش کے قطروں کی طرح برستی ہیں اور روزانہ تمہارے گناہ نحوست بن کے اوپر اٹھتے ہیں, میں دیکھتا ہوں, میں قربان جاؤں اپنے رب کی رحمتوں پر. ما من یوم الا والبحر یستأذن ربہ فی ان یغرق ابن آدم, میرے رب کی قسم روزانہ یہ دونوں سمندر اللہ سے پوچھتے ہیں, یلا اجازت ہو تو چڑھ جائیں, اتنا زنا ہو رہا ہے, اتنا کفر ہو رہا ہے, اتنا ظلم ہو رہا ہے, اتنی نافرمانی ہو رہی ہے, یلا اجازت ہو تو ہم چڑھ جائیں, ہماری لگام چھوڑ دے, تو دیکھ ہم کیسے چڑھتے ہیں. تو سمندر کو آنے میں تو دو چار منٹ لگیں گے, دس منٹ لگیں گے. یہ زمین جس پہ آپ بیٹھے ہوئے ہو, میں بیٹھا ہوں, والارض تستاذن فی ان تبتلع, زمین کہتی ہے میرے مولا اگر تو اجازت دے تو میں یہیں پھٹ کے ان کو اندر لے جاؤں, نشان مٹا دوں. والملائکۃ تستاذن فی ان تعجلہ وتہلکہ, فرشتے کہتے ہیں یا اللہ تو اجازت دے تو ہم اتر کے انہیں اڑا دیں, تیرا کھا کے تیری نافرمانی, جن چیزوں سے روکا ان کو کھلم کھلا کر رہے ہیں, جن کو کرنے کا کہا اس کی طرف قدم نہیں اٹھ رہے, اللہ اجازت دے. اللہ کیا کہتا ہے, جس کی نافرمانی ہو رہی, زمین تو ادنا چیز ہے, پانی ادنا چیز ہے, انسان اعلی چیز ہے, تو جس کی نافرمانی ہو رہی اسے زیادہ غصہ آنا چاہیے. اللہ جواب میں کیا کہتا ہے, دعو عبدی فانا عالم بعبدی منکم, خاموش ہو جاؤ, پیچھے ہٹ جاؤ, میرے اور میرے بندے کے درمیان دخل مت دو, میں اپنے بندے کو تم سے بہتر سمجھتا ہوں, ان کان عبدکم فشانکم بہ و ان کان عبدی فمنی و الی عبدی, اگر یہ تمہاری مخلوق تم نے پیدا کیا ہے, اے سمندر اے زمین اے فرشتوں, تو پکڑو جکڑو مارو مٹاؤ, اور اگر میں نے پیدا کیا ہے تو چپ ہو جاؤ, میں اپنے بندے کا انتظار کر رہا ہوں, میں جانوں میرا بندہ جانے. تو وہ سوال اٹھتا ہے کہ یا اللہ تو یہ جو سب کچھ تو دیکھ رہا ہے تو تو کچھ کرتا کیوں نہیں, تو اللہ تعالیٰ آگے جواب دیتے ہیں, ان اتانی لیلن قبلتہ من اتانی نہرن قبلتہ من اعظم منی جودن و کرما سمیت نفسی جوادن کریما, اللہ تعالیٰ جواب میں فرماتا ہے, آہا, کہ میں اس بندے کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں, جس رات یہ توبہ کرے گا میرے دروازے کھلے دیکھے گا, جس دن یہ توبہ کرے گا میرے دروازے کھلے دیکھے گا, جوانی میں توبہ کرے گا میری رحمت تیار ہے, بڑھاپے میں توبہ کرے گا میری رحمت تیار ہے, عمر گزر گئی, عمر تو کٹی عشق بتا میں مومن, عمر گزر گئی, نظر نہیں آتا, دانت کوئی نہیں, چلا نہیں جاتا, لاٹھی ہاتھ میں ہے, ویل چیئر پر ہے, وہ کہتا ہے یا اللہ میں توبہ کرنا چاہتا ہوں, لوگ کہتے ہیں تو اب بڑھاپے میں توبہ کرے گا, تیری توبہ کا کیا فائدہ, اور میرا رب کہہ رہا ہے جب آئے گا میرا دروازہ کھلا پائے گا, آ تو صحیح, مجھ سے ہے کوئی بڑا سخی, کوئی ہے مجھ سے بڑا کرم والا, تو میں اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہوں, میں اپنے بندے کی توبہ قبول کرنے کے لیے کتنا ظرف رکھتا ہوں کہ خود اللہ نے فرمایا میرے بندہ میری بندی اتنے گناہ کر پاناما میں کہ زمین سے اٹھا اور اس کو ایسے اوپر رکھتا جا رکھتا جا رکھتا جا, زمین سے لے کر آسمان تک اپنے گناہوں کو پہنچا دے, کوئی اتنے کر سکتا, اللہ تعالیٰ کہ کر لو کر لو, آسمان تک پہنچا دو,
پھر صرف ایک دفعہ کہو۔